جس طرح مصر والے جیم کو گاف پڑھتے ہیں، یا حاجی وہ کہتے ہیں یا ہاگی، ہے جی؟ تو یہ ترکی والوں کو نہیں دیکھا، ایران والوں کو اللہ اکبر، ہے جی؟ تو یہ تلفظ ہے، تلفظ ہے۔ اب یہ اکبر جو ہے، آج ہمارے، میں اپنے گاؤں گوڑلے میں سن رہا تھا، پتہ نہیں کون تھے مؤذن، ہماری مسجد تو نہیں تھی، یہ اور لوگوں کی تھی، بہرحال وہ آواز آ رہی تھی اکبار، اللہ اکبر، اللہ اکبار۔ میں کہا ماشاء اللہ، تو ستھرا آیا ہے، میں کہ بڑی بڑی بانگا سنیا، ککڑاں نیاں بھی سنیا، پر انہیں ہے ظلم نہیں کیتا، حالانکہ آپ یہ کتابوں میں دیکھیں، رسم المفتی میں دیکھیں آپ، ہیں جی، اور بلکہ شامی میں آپ دیکھیں، اس میں یہ لکھا ہے کہ جو شخص امام اٹھتے وقت، بیٹھتے وقت اکبار لمبا کرتا ہے، اس کی نماز نہیں ہوتی۔ یہ مسئلہ بھی سن لیں آپ، اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اب آخری اللہ اکبر، جب جہاں اذان ختم ہوتی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا إله إلا الله، تو اکبار کہنے سے نماز نہیں ہوتی، کیونکہ یہ بھی سن لیں کہ اکبار عربی میں بڑے ڈھول کو کہتے ہیں، بڑا ٹول نہیں ہونا، ایک تو وجا کہ چھوٹا ہوا ہاتھ، وہ ہاتھ تو بھی بڑا ہونا ہے، کئی نے ٹھڈ وڈے ہونے، اور ٹھڈا تو وہ اگے گیا ہونا، ایک اپنا ٹول تے ایتھے ٹولے اتے ٹول، ہون بول، ہے جی؟ تو کیا ہے، اس طرح نماز نہیں ہوتی، اکبار نہ کہا کریں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، ٹھیک ہے؟ تو